wala yansurallahu man yansuruh, yaqinan Allah madad karega unki jo uski madad karenge. Waqia ye hai, ek martaba hamare yahan ya ijtema tha aur hamare Sayyid Muzaffar Hussain Nadwi sahab aaye hue the azad Kashmir se. Unhone tarjume mein jab khitab kiya tha to badi pyari baat unhone kahi thi ki Allah taala ki nusrat ko hasil karne ka yaqeeni zariya kaun sa, Allah ki nusrat zarur hame hasil ho, iska zariya kya hai. Farmaya tum Allah ki nusrat karo, Allah ki nusrat lazim hasil ho jaye. Tum Allah ko peer dikhao, tum Allah ke baghiyon se dosti kaato, tum Allah ke dushmanon ki panah talab karo. अमेरिका करवा दे, क्लिंटन करवा दे, फलां करवा दे, ये करवा दे, वो करवा दे, यूएनओ करवा दे, या अय्युहल्लज़ीन आमनू ला तत्तखिज़ु यहूदा वन्नसारा औलिया, बाज़ुहुम औलिया हुआ, फिर अल्लाह की मदद करेगा तुम्हारी. तुमने तो सारा निजाम अपना सूत्रों पर चला रखा है, बड़ी मुश्किल से, बड़ी मुश्किल से, बड़ी मुश्किल से. अब उस सुप्रीम कोर्ट के अपीलेट बेंच का फैसला आया, सब यूबीएल साहब मैदान में आ गए हैं और उन्होंने उसके रिव्यू पिटीशन दाखिल करके जो है 8-10-15 साल के लिए फिर वापस लगे. یہ صورتحال ہے اس ملک کی جو اسلام کے نام پر بنا. لیکن یہ کہ بہرحال میں یا آپ اکیلے اکیلے تو اس نظام کو توڑ نہیں سکتے. وہ کہتے ہیں کہ اکیلا چنا بھاڑ کو نہیں پھوڑ سکتا, لیکن جمع ہو جائے, منظم ہو جائے, جماعت کی شکل میں ہو, ایک امیر سے سب اطاعت کی بیعت کی ہوئی ہو, تو پھر طاقت بنتی ہے. ماں نشہ درویشی در ساز و دما دم زن چو پختہ شبی خود را بر سلطنت جم زن, تب تو مرحلہ آ سکتا ہے. وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُهُ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ, یقیناً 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 اللہ مدد کرے گا ان کی. عربی زبان میں اس سے زیادہ تاکید کا کوئی اسلوب نہیں ہے. فعل مضارع سے پہلے لام فتح کے ساتھ, جبر کے ساتھ لا, اور آخر میں نون تشدید کے ساتھ لَيَنْصُرَنَّ لَأَفْعَلَنَّ, میں لازماً کروں گا, لَأَضْرِبَنَّهُ میں لازماً اسے ماروں گا, لَأَقْتُلَنَّ یہ کہا تھا حابیل, قابیل نے کہا تھا حابیل سے, لَأَقْتُلَنَّ میں لازماً تمہیں قتل کر دوں گا. تو یہ گویا کہ تاکید کا سب سے زیادہ بڑا صیغہ جو ہے وہ یہی ہے, وَلَيَنْصُرَنَّ اللَّهُ مَنْ يَنْصُرُ, اور یقیناً اللہ مدد کرے گا ان کی جو اس کی مدد کرتے. قبر کثیر ہے, قبر بستہ ہو جائے. اِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ, طے کرے قبر کس میں. اِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ, یقیناً اللہ قوی ہے, طاقت والا ہے, قوت والا ہے, عزیز ہے, زبردست ہے, اس کے آگے تو کسی اور کا اختیار نہیں ہے. تو جس کو اس کی مدد حاصل ہو جائے اس کے لیے شکست کیسے ہو. فرمایا اِن یَنصُرکُم اللّٰہُ فَلَا غَالِبَ لَکُم, اے مسلمانوں اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو تم پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. ظاہر بات ہے اللہ اگر اللہ مدد کر رہا, اگر اللہ تمہاری مدد کرے گا تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. بھائی یَخْذُلکُم, اور اگر اللہ تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو من ذا الذی ینصرکم من بعدی, تو پھر اور کون ہے جو اس کے بعد تمہاری مدد کر سکے گا. ہم نے اللہ کو چھوڑا ہوا تھا 1971 میں, امریکی بحری بیڑے کی توقع ہو رہی تھی, آئے گا آئے گا آئے گا, وہ نہیں آئے. کون ہے وہ جو تمہاری مدد کرے گا؟ اگر وہ تمہیں تو وہی یخذلکم, اگر وہ تم سے اپنی مدد جو ہے ہٹا لے, سلب کر لے, فمن ذا الذی ینصرکم من بعدی, تو کون ہے جو مدد کرے تمہاری اس کے بعد؟ اگر اللہ مدد کرے تم پر غالب کوئی نہیں آئے گا. ان اللہ لقوی عزیز.